سیاحتی مقامات وادی ہنزہ، کالام، وادی سوات، ناران کاغان اور وادی نیلم میں بدھ سے ہفتے کے دوران تمام سیاحتی مقامات پر وقفے وقفے سے بارش اور برف باری کا بھی امکان ہے۔ جمعرات کی رات اور جمعے کے روز مری، نتھیا گلی اور گلیات میں برف باری کی توقع ہے۔ وادی زیارت میں بھی بدھ سے جمعے کے دوران بارش اور برف باری ہو سکتی ہے۔ بارش کے باعث ان علاقوں میں موسم شدید سرد ہوگا۔